बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि वसल्लम। कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, खैर के काम ले और शर से महफूज रखे। तो आ जाते हैं आज के टॉपिक की तरफ। आज जो है वो मैं डिस्कस करने जा रही हूँ आयतुल कुर्सी के फ़वाइद और माशाअल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ठीक है, एक्चुअली जो है मैं यहाँ पे एक और पॉइंट डिस्कस करना चाह रही हूँ कि जैसे कुछ लोग कहते हैं कि घर में आयात और सीनरी लगाने से कुछ नहीं होता। मतलब दो तरह का माइंड है हमारे यहाँ कि कुछ कहते हैं कि मतलब पढ़ने से ही होता है, लगाने से क्या होगा, ये वो इस तरह। तो अल्लाह ताला देखिए आपको आपकी नीयतों से जांचता है। ठीक है, आप मतलब अब जो इस वक्त जो इस दौर में सबसे ज़्यादा चल रहा है मूर्तियाँ, और हम अपनी फैमिलीज़ की फ़ोटोज़ और बहुत कुछ लगाते हैं। ठीक है, उसमें ज़्यादातर बुत टाइप चीज़ें होती हैं। तो एज़ अ मुस्लिम हमें मेरे ख्याल से ये सूट नहीं करता। और जैसे आपको पता है कि पिक्चर लगा जहाँ पे होती है वहाँ पे रहमत के फरिश्ते नहीं आते, नमाज नहीं होती। तो मुझे नहीं पता, मतलब मेरा इतना ज़्यादा नॉलेज नहीं है, लेकिन हर बंदे को थिंक का राइट अल्लाह ताला ने दिया है। हर बंदे का ज़मीर है, हर बंदे का दिमाग है। आप सोच सकते हैं, समझ सकते हैं इस चीज़ को कि अगर हम वो डेकोरेशन पीसेस यूज़ करते हैं, तो अगर हम ये अल्लाह के नाम या सिलवी ऐसा कुछ लगाते हैं तो मुझे नहीं लगता कि ये एक बुरी चीज़ है। ठीक है, अब जैसे आयतुल कुर्सी होगी, अगर छोटे बच्चों को नहीं आती तो वो सामने आपने लगाई हुई है तो देख के पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो मैं इस चीज़ से बिल्कुल, एक तो मैंने ये कॉन्सेप्ट क्लियर करना था, मुझसे इस बारे में सवाल किया गया था कि लगानी चाहिए यानी क्या लगाना गुनाह है, मतलब नहीं लगा सकते, क्या ये गुनाह है? कहते हैं ना कि सिर्फ पढ़ने के भी फ़ायदे हैं, लेकिन वो सामने है, आपको कभी भूल जाती है, आप खुद देख सकते हैं, बड़ों को भी भूल जाता है, बच्चों के लिए फ़ायदा मंद रहता है। ठीक है, तो मैंने तो खुद जी लॉकडाउन में क्या किया है, ऑनलाइन मंगवाई हैं, क्योंकि स्टे होम स्टे सेफ। ओके, कोशिश करें घर में रहें और सेफ रहें, अपनी और अपने बच्चों की हिफाजत करें। तो सबसे पहले क्या दिखाऊंगी आपको, टेन टेन आयतुल कुर्सी। ये देखें, ये रही आयतुल कुर्सी। ठीक है, आप इसको कहीं भी लगाएं अपने घर में। ठीक है, और ये आप बच्चों को कहें कि आप रोज़ देख के पढ़ें। ठीक है, उनको ज़बानी याद हो जाएगी, फिर जैसे रात को सोते हुए बच्चे पढ़ें तो उन अक्सर भूल जाती है, तो बच्चे देख के पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो आई होप कि आपको भी अच्छी लगी होगी, मुझे ये बहुत अच्छी लगी, ये मैंने ऑनलाइन बाई की है। ठीक है, तो अब मैं आपको बताऊंगी आयतुल कुर्सी के फ़वाइद। ठीक है, मैं सबसे पहले तो ये कहूँगी कि आयतुल कुर्सी जो है वो एक हिफाजती निज़ाम है। ठीक है, देखें अब हम जो है हमारा ईमान इतना कमज़ोर हो गया है कि हमने अपने हिफाजती सिस्टम को कमज़ोर कर लिया। कैसे? हमने गार्ड्स रख लिए हैं, हमने मतलब देखें, हाँ, क्या कर सकते हैं, सोच की कमी है या फिर ईमान की कमज़ोरी है। हमने डॉग्स को रखा हुआ है अपनी हिफाजत के लिए, हमने बॉडी गार्ड रखे हुए हैं, हमने बहुत बहुत कुछ किया है, लेकिन जो असल हिफाजत का निज़ाम था हमने उसको छोड़ दिया। असल हिफाजत का निज़ाम कहाँ है? कुरान में है। ठीक है, कुरान की आयतों में है। तो आयतुल कुर्सी एक बहुत बहुत ही मजबूत हिफाजती निज़ाम है। जहाँ आप गार्ड्स लेके निकलते हैं वहाँ आप घर से आयतुल कुर्सी पढ़ के निकलें तो आप एक फरिश्ता जो है वो आपके साथ हो लेता है। ठीक है, एक जगह है कि 70,000 फरिश्ते हैं जो आपकी हिफाजत करते हैं। जब आप आयतुल कुर्सी पढ़ के घर से निकलते हैं, जब तक आप अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच जाते तो 70,000 फरिश्ते आपकी हिफाजत करते हैं। और फिर अगर आप घर में दाखिल होते हैं आयतुल कुर्सी पढ़ लेते हैं तो उस घर से मुहताजी दूर हो जाती है। ठीक है, और अगला फ़ायदा ये है कि अगर आप रात को सोते हुए एक बार भी आयतुल कुर्सी पढ़ लेते हैं तो एक फरिश्ता अल्लाह ताला मुख्तस कर देता है कि आपने इस बंदे की सारी रात हिफाजत करनी है, वो सारी रात आपकी हिफाजत करता है। ठीक है, और अगर आप फ़र्ज़ नमाज के बाद पढ़ते हैं, जिस तरह फजर के 2 फ़र्ज़, ज़ोहर के 4 फ़र्ज़, असर के 4 फ़र्ज़, मगरिब के 3 फ़र्ज़ और इशा के 4 फ़र्ज़, उसके बाद अगर आप आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं तो आप कहते हैं कि आपका एक पाँव ज़मीन पर होगा और एक जन्नत में, यानी आप उसको पूरी ज़िंदगी कंटिन्यू रखते हैं, अपनी रूटीन में ले आते हैं। और दूसरा ये होता है कि आपने अगर देखें ज़ोहर के बाद पढ़ी है तो असर तक जो है वो आपकी नेकियां बढ़ती रहती हैं। ठीक है,
نیکسٹ جو ہے کہ اگر آپ وضو کے بعد کرتے ہیں، وضو کرنے کے بعد اگر آپ آیت الکرسی پڑھتے ہیں تو 70,000 آپ کے درجے جو ہے 70 درجے جو ہے وہ آپ کے 70 درجے آپ کے جو ہیں وہ بلند ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے. تو مطلب حفاظتی نظام جو ہے اس کو درست کرنے کی ضرورت ہے ہمیں. ٹھیک ہے آپ اپنا وہ حفاظتی نظام رکھیں، آپ کو بلیو ہے آپ رکھیں، لیکن یقین کریں آپ اللہ پہ یقین کر کے دیکھیں اور اس حفاظتی نظام کو اپنا کر دیکھیں. آپ اپنی حفاظت کی نیت سے پڑھ کے نکلیں، پھر دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کیسے آپ کی حفاظت کرتا ہے. ٹھیک ہے چلیں اب میں جو آپ کو سرکٹ شو کر رہی ہوں وہ یہ ہے ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ. ماشاء اللہ یہ دیکھیں لا قوت الا باللہ. ٹھیک ہے اچھا یہ میرا کیا پرپس تھا اس کو جو ہے وہ لینے کا، وہ یہ تھا کہ دیکھیں سم ٹائم ایسا ہوتا ہے. اوکے تو میرا اس کا جو میں بتا رہی تھی کہ پرپس جو ایکچولی ایگزام ہونے لگی تھی تو مجھے جو ہے وہ اس میں کنٹینیو نہیں رکھ سکی. تو ہم آئی تھنک بات کر رہے تھے کہ میرا اس کو جو ہے وہ مقصد کیا تھا لینے کا. یہ تھا کہ دیکھیں آپ گھر میں انٹر جہاں ہوں تو آپ کوشش کریں سامنے آپ لگا دیں. اگر کسی کے منہ سے نہیں بھی نکلتا تو سامنے نظر پڑتی ہے. سم ٹائم ہمیں نہیں بول پاتے یا ہمیں نہیں یاد رہتا، تو ہمیں نہیں بھی یاد رہتا تو جیسے ہماری سامنے نظر پڑتی ہے تو ہم پڑھ لیتے ہیں. اور ویسے بھی گھر میں چلتے پھرتے گزرتے ہوئے جب سامنے نظر پڑتی ہے تو زبان سے خود ہی ادا ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے تو اگر میں اس کے فوائد بتانے لگوں تو اس کے بہت سارے فوائد ہیں. ٹھیک ہے اور مطلب آپ کہاں کہاں اس کو یوز کر سکتے ہیں. آپ ایک تو یہ ہے کہ نظر بد کے لیے بہت اچھا ہے. ٹھیک ہے قرآن پاک میں آیا ہے. ٹھیک ہے اور آپ جیسے بچوں کو ہم تیار کر رہے ہوتے ہیں تو بچوں کو بڑی جلدی نظر لگتی ہے کیونکہ بچے بہت کیوٹ ہوتے ہیں، انوسینٹ ہوتے ہیں، معصوم ہوتے ہیں. تو آپ ان کو تیار کرتے ہوئے لائک آپ ان کو کوئی نیا ڈریس پہنا رہی ہیں، اچھا والا پہنا رہی ہیں یا ان کو ریڈی کر رہی ہیں، کوئی ایونٹ ہے تو آپ ساتھ میں کیا کریں، آپ ماشاء اللہ بسم اللہ اگر ساتھ پڑھیں تو اور بہت زیادہ اچھا ہو جاتا ہے کہ بسم اللہ ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ. ساتھ ساتھ آپ پڑھتے رہیں تو ساتھ ساتھ ان کو تیار کرتے رہیں تو ان کو نظر نہیں لگے گی. ٹھیک ہے آپ خود کے لیے بھی یہ کر سکتے ہیں، لائک مین وومنس جو بھی چاہیں تو آپ پڑھ سکتے ہیں یہ تیار ہوتے. اور سب سے زیادہ کہ جب آپ شیشہ دیکھتے ہیں، آپ میرر دیکھتے ہیں تو آپ یہ ضرور پڑھیں. اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کو دیکھیں اگر لا قوت الا باللہ صرف اس کو ہی میں لوں لا قوت الا باللہ تو اس کے بہت سارے فوائد ہیں. اور ماشاء اللہ کا تو ہر کسی کو پتہ ہوگا کہ آپ کوئی بھی اچھی چیز دیکھیں، کوئی چیز آپ کے دل کو اچھی لگے، آنکھوں کو اچھی لگے تو آپ ماشاء اللہ بولیں. تو کبھی میں اگر لا قوت الا باللہ پہ بات کروں تو اس کے بہت سارے فوائد ہیں اس کے اگر میں مطلب بتاؤں. ٹھیک ہے تو آپ کیا کریں جب آپ تیار ہو رہے ہوں تب آپ پڑھیں. ٹھیک ہے آپ کسی اچھی چیز کو دیکھیں تب پڑھیں. اور اگر آپ اپنی لائف روٹین بنا لیں کہ مطلب جب بھی آپ نے شیشہ دیکھنا ہے، ٹھیک ہے آپ نے تیار ہونا ہے تو آپ نے پڑھا بسم اللہ ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ. تو کیا ہوگا اس سے کیا کیا آپ نوٹ کریے گا یہ فائدے ملتے ہیں کہ بیماریوں سے آپ دور ہوتے ہیں. آپ مطلب کسی بھی بیماری کی نیت سے پڑھیں کہ اللہ تعالیٰ دور کرے. یا جس کو یہ ہوتا ہے کہ نظر بد کا ہوتا ہے کہ ڈاؤٹ ہوتا ہے یا یقین ہوتا ہے کہ مجھے نظر بد ہے وہ یہ پڑھنا شروع کر دیں. ٹھیک ہے یا پھر جس کو یہ ہوتا ہے کہ مجھ پہ جادو کا اثر وغیرہ ہے تو وہ یہ پڑھنا شروع کر دیں. ٹھیک ہے اور پھر دوسرا یہ ہے کہ اس سے جو ہے اگر آپ اس کو کنٹینیو اپنی لائف میں ایڈ کر لیتے ہیں تو اس سے آپ کے کیا ہے رزق میں بھی اضافہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے تو ہمیں کتنے سارے فائدے مل رہے ہیں مطلب نظر بد کے لیے، بیماریوں کے خاتمے کے لیے، آپ کے مطلب مسائل کا حل مل رہا ہے. ٹھیک ہے اور آپ کا رزق جو ہے وہ بڑھ رہا ہے. ٹھیک ہے اور جادو کا خاتمہ ہو رہا ہے. اور اگر آپ اپنے بچوں کو مطلب جب دیکھیں آپ کو پیار آ رہا ہے، آپ کو اچھے لگ رہے ہیں تو آپ پڑھیں. اس سے یہ ایک تو وہ نظر بد سے محفوظ رہیں گے، دوسرا یہ کہ ان کا حافظہ بھی تیز ہوگا. تو آپ اس کو اگر
پڑھنا شروع کر دیں. مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے اسپیشلی باوضو ہو کے پڑھنا ہے, آپ وظیفے کے طور پہ پڑھنا نہیں, آپ چلتے پھرتے پڑھیں, آپ جب شیشہ دیکھیں تب پڑھیں, ٹھیک ہے. آپ کبھی کبھی ہم خود کو بھی بڑے اچھے لگ رہے ہوتے ہیں تو ہمیں یہ ہوتا ہے کہ پتہ نہیں خود کی نظر لگی, تو آپ خود کو جب بھی دیکھیں آپ پڑھیں یہ, ٹھیک ہے. آپ اچھا سا تیار ہوں تب آپ پڑھیں, تو اللہ تعالیٰ آپ کو نظر بد سے محفوظ رکھے گا, اور یہ بھی ایک حفاظتی نظام ہی ہے, ٹھیک ہے. تو یہ چھپا ہوا ہے قرآن پاک میں حفاظتی نظام, تو اس کو اپنانے کی کوشش کریں. امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کے لیے بہت فائدہ مند رہی ہوگی. اپنے رکھیے گا ڈھیر سارا خیال, مجھے رکھیے گا دعا میں یاد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹاٹا بابا.